السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جی آئی او کی طالبات، آپ سے خطاب کرنے کا میرے لیے تو یقیناً یہ پہلا موقع ہے، اور بہت سارے اجتماعات آپ سنتے رہتے ہیں، بہترین مقررین آپ سے خطاب کرتے رہتے ہیں. چونکہ آپ لوگ زیادہ تر اسٹوڈنٹس ہیں، اور جہاں تک مجھے معلوم ہے کہ ہائی اسکول سے کالج لیول تک کی طالبات یہاں موجود ہیں، تو سورہ اقرا کی ابتدائی پانچ آیتیں میں نے پڑھی ہیں. آپ جانتے ہیں کہ سورہ اقرا سب سے پہلے وحی کے الفاظ ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والا اللہ کا یہ کلام لفظ اقرا سے شروع ہوا. ماہرین کہتے ہیں کہ وہ زمانہ جو دور جاہلیت کہلاتا ہے، بے شمار برائیاں اس کے اندر موجود تھیں، اور ان برائیوں کی بڑی لمبی چوڑی فہرست ہمارے سامنے آتی رہتی ہے. اس میں سب سے بڑی برائی شرک تھا، بت پرستی تھی، اور خواتین اور لڑکیوں کے ساتھ نازیبہ رویہ اور سلوک تھا. بیٹیوں کو درگور کر دینا، زندہ درگور، یعنی زندہ بیٹی کو لے جا کر زمین کھود کے باپ اپنے ہاتھ سے دفن کرتا تھا. یہ جاہلیت کی انتہائی مثال، ہمارے لیے تو مثال ہے لیکن اس زمانے میں یہ حقیقت تھی. تو ان ساری برائیوں کے باوجود اللہ تعالیٰ نے جب پہلی وحی نازل فرمائی تو لوگوں کو کوئی بری عادت چھوڑنے کا حکم نہیں دیا. اللہ تعالیٰ کا بھی تعارف فوری طور پر نہیں کرایا گیا، اور کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہا گیا. صرف ایک لفظ کہا گیا، اقرا، پڑھو. اس لیے کہ جب آدمی تعلیم حاصل کرتا ہے، جانکاری حاصل کر لیتا ہے، تو علم کی وجہ سے، پڑھنے کی وجہ سے اس کو اچھے برے کی تمیز آ جاتی ہے. وہ پہچان سکتا ہے کہ حق کیا ہے، باطل کیا ہے، سچائی کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، اخلاق کیا ہے، بد اخلاقی کیا ہے، نیکی کیا ہے، بدی کیا ہے. یہ فرق جب انسان کو معلوم ہو جاتا ہے تو وہ خود اچھائی کو، نیکی کو، سچائی کو اختیار کرے گا، اور برائی سے، جھوٹ سے، بدی سے خود بخود پرہیز کرے گا. یہ حقیقت اللہ تعالیٰ بہترین طریقے سے جانتا ہے، اسی لیے اس نے سب سے پہلے اپنی وحی میں حکم دیا کہ پڑھو. تو اب یہ تعلیم کے سلسلے میں ہم اکثر مقررین سے اقرا بسم ربک الذی کے آیات اور اس کے بارے میں ان کے اظہار خیال کو سماعت کرتے رہتے ہیں. اس میں بہت ساری باتیں پوشیدہ ہیں. پڑھنا تو ہے، لیکن کیسے پڑھنا چاہیے؟ تعلیم تو حاصل کی جائے، لیکن کس طریقے سے حاصل کی جائے؟ اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں: بسم ربک الذی خلق، اپنے رب کے نام سے جس نے تم کو پیدا کیا. دنیا کے جتنے مذاہب ہیں، اور دنیا میں لوگوں نے جتنوں کو اپنا معبود بنایا، معبود بنانے کا مطلب یہ ہے کہ جن جن کی لوگوں نے عبادت اختیار کی،
ان کے سامنے سر جھکایا، منتیں مانگی اور اپنی بگڑی بنانے کے لیے ان سے سوال کیا، یا یہ امید لگا رکھی کہ یہ ہمارے کام بنا سکتے ہیں؟ لیکن ان تمام معبودان باطل کے بارے میں ان کو پوچھنے والے، ان کو معبود بنانے والوں سے اگر سوال کیا جائے کہ آپ جس کی عبادت کر رہے ہیں کیا انہوں نے ہی آپ کو بنایا ہے، اگر دوسرے مذہب کے ماننے والوں سے سوال کیا جائے، اگر کوئی اپنے مذہب اور عقیدے کے مطابق کسی کو اپنا بھگوان، دیوی، دیوتا سمجھتا ہے، تو اس سے سوال کیا جائے کہ جس کو تم بھگوان سمجھتے ہو، دیوی دیوتا سمجھتے ہو، لارڈ سمجھتے ہو، کیا ان لوگوں نے تم کو بنایا ہے؟ تو یہ ایسا سوال ہے کہ آدمی کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے ڈال دیا ہے کہ وہ یقیناً انکار کریں گے اور بولیں گے کہ انہوں نے ہم کو بنایا تو نہیں ہے، اور خود ان معبودوں کی طرف سے بھی کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہم نے انسان کو بنایا ہے. اگر آپ دیگر مذاہب کے بارے میں مطالعہ کریں، اسٹڈی کریں، تو کہیں پر بھی کسی خدا سمجھے جانے والی ہستی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہم نے دنیا کو بنایا، ہم نے آسمان کو بنایا، ہم نے چاند اور سورج کو بنایا، ہم نے انسان کو بنایا، ہم نے مرد اور عورت کو بنایا، ہم نے آسمان سے بارش برسائی، ہم نے زمین سے تمہارے لیے غذا نکالی. کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا. یہ دعویٰ کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. اس لیے یہ بات بالکل واضح ہے، جیسے سورج کے نکلنے کے بعد کوئی یہ کہہ نہیں سکتا کہ ابھی رات باقی ہے، اسی طرح اگر کسی سے سوال کیا جائے کہ تم کو کس نے بنایا ہے تو اللہ تعالیٰ فوری طور پر ان کے زبان سے یہی نکلے گا کہ اللہ نے ہم کو بنایا. تو یہ بات بالکل سب کو سمجھ میں آنے والی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا بسم ربک الذی خلق، اپنے اس رب کے نام سے پڑھیے جس نے تم کو پیدا کیا ہے. خلق الانسان من علق، اللہ تعالیٰ نے انسان کو گوشت کے لوسڑے سے پیدا کیا. اور پیدائش انسان کی کن مراحل سے گزرتی ہے، ان تمام مراحل، ان تمام اسٹیپس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں الگ الگ جگہوں پر الگ الگ انداز میں بیان کیا ہے، اور انسان خود بھی دیکھتا بھی ہے، تجربہ بھی کرتا ہے، اور اگر کوئی سائنس اور میڈیسن کا طالب علم ہے یا ماہر ہے تو اس کے سامنے تو یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں انسان کی پیدائش سے متعلق جو جو کہا ہے یہ بالکل 100% سچ ہے. ریسرچ کرنے کے بعد بھی انسان اسی نتیجے پر پہنچتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. اس لیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کو پہچاننا اور اس کے نام سے پڑھنا. اس وقت بہت سارے اسٹوڈینٹس ہیں اور وہ لوگ اپنے اپنے امتحانات کی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں. جنوری کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، فبروری، مارچ، اپریل، اور کمپٹیٹیو ایگزامس ہیں تو مئی اور جون تک بھی چلے جاتے ہیں. تو یہ زمانہ پڑھائی کا زمانہ ہے، اور ہم میں سے بہت سارے اسٹوڈینٹس تو ماڈرن ایجوکیشن کے اسٹوڈینٹس ہیں، یعنی دینی تعلیم کے نہیں بلکہ اسکول اور کالج میں پڑھنے والے لوگ ہیں. تو اسکول کالج میں بھی اگر ہم پڑھتے ہیں تو ہم کو سب سے پہلے بات اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ میں کون ہوں، میں کون ہوں. تو ہمیں ہم کو یہ بات یاد رکھنا ہے کہ میں مسلمان ہوں. اگر آپ طالبات ہیں تو آپ کو یہ بات یاد رکھنا چاہیے کہ میں ایک مسلمان لڑکی ہوں. ایک مسلمان لڑکی کا کیا کردار ہونا چاہیے، کیسے اس کو اپنے اسکول میں، کالج میں، آنے جانے میں اس کو کس طریقے سے رہنا چاہیے، اس کا ایٹیٹیوڈ کیسا ہو، اس کا بیہیویئر کیسا ہو، اس کا ہمیشہ اس کو یاد رکھنا چاہیے یہ بات کہ میں ایک مسلمان لڑکی ہوں. جب ہم کو اپنے اسلام کے بارے میں احساس ہو تو پھر ہم اپنے آپ کو ایک ذمہ دار محسوس کریں گے، ایک رسپانسبلٹی کا ہم کو جو ہے احساس ہوگا کہ میں مسلمان رہتے ہوئے کوئی غلط طریقہ اختیار نہیں کر سکتی، کوئی غلط کام نہیں کر سکتی، اور میرے کسی کام سے میں اکیلی بدنام نہیں ہوں گی غلط کام سے، بلکہ میرے ساتھ ساتھ میرے والدین، میرے فیملی، میرے
سارے جان پہچان کے لوگ بھی متاثر ہوں گے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میرا اسلام متاثر ہوگا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی میرے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ میں آپ کو ماننے والی ہوں، آپ کا کلمہ پڑھنے والی ہوں، اس لیے اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوگی تو لوگ اس کو ڈائریکٹ اسلام کی طرف منسوب کریں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کریں گے، اسلامی تعلیمات کی طرف منسوب کریں گے، اس لیے سب سے پہلے یہ احساس سے ذمہ داری ہونا چاہیے کہ ہم ایک مسلمان ہیں، اور یہ ذمہ داری عورتوں کو، مردوں کو، لڑکیوں کو، لڑکوں کو، سب کو ہونا ہے، لیکن چونکہ فی الحال میں آپ سے مخاطب ہوں اس لیے آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ آپ کو یہ احساس ہونا چاہیے، اور دوسرا احساس یہ بھی ہونا چاہیے میں مسلمان ہوں، یہ احساس ہو، اور دوسرا احساس یہ ہونا چاہیے کہ میں مسلمان ہونے پر فخر محسوس کرتی ہوں، آئی ایم پراؤڈ ٹو بی اے مسلم گرل۔ کہیں پر بھی ہمارے ایجوکیشنل کیریئر میں، اسکول میں، کالج میں، کیریئر میں اگر کوئی آگے چل کے کچھ جاب وغیرہ بھی کرتے ہیں تو ان کو بھی کسی لمحہ یہ بات ذہن میں نہیں آنا چاہیے کہ ارے ہم مسلمان ہونے کی وجہ سے پیچھے رہ گئے، اگر ہم بھی مسلمان نہیں ہوتے، نعوذ باللہ، تو دیکھو ہندوؤں کیسا ترقی کر رہے ہیں اور کرسچنز کیسے ترقی کر رہے ہیں، ان کی عورتوں کو کوئی پابندیاں نہیں ہیں، وہ لوگ جیسے چاہے زندگی گزار رہے ہیں، ایسا دیکھ کے اگر کوئی احساس دل میں پیدا ہوتا ہے تو پھر ہم اپنے دین اور ایمان کی قدر نہیں پہچان رہے۔ تو دو باتیں بہت اچھی طرح ذہن میں رکھیے آپ لوگ، ایک یہ کہ آئی ایم مسلم، دوسرا ہے کہ آئی ایم پراؤڈ ٹو بی اے مسلم۔ مسلمان ہونا ہی بہت بڑی بات ہے اور مسلمان ہونے پر فخر کرنا یہ اور بڑی بات ہے۔ اس وقت میں جو محسوس کر رہا ہوں، میں بھی ایک اسٹوڈینٹس کے ساتھ رہنے والا آدمی ہوں، زیادہ تر میرا سابقہ اسٹوڈینٹ سے ہوتا ہے، پروفیشنلی میں ٹیچر ہوں، تو میں دیکھتا ہوں کہ کئی موقعوں پر لیڈی ٹیچرز میں بھی اور لیڈیز میں اور گرلز میں ایسا محسوس ہوتا ہے، اور یقیناً یہ احساس کبھی کبھی جینٹس میں بھی محسوس ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنے میں شرم محسوس کرتے ہیں، ارے بھائی اپن مسلمان ہے ایسا بولے تو اچھا نہیں دکھتا، ایسا محسوس کرتے ہیں۔ نہیں، ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم اپنے اسلام پر فخر کرتے ہیں، فخر، یہ احساس ہم کو ہونا چاہیے کہ وی آر پراؤڈ ٹو بی اے مسلم گرل، وی آر پراؤڈ ٹو بی اے مسلم۔ اس بات پر میں اس لیے زور دے رہا ہوں کہ بہت سارے باتیں میرے ذہن میں رہتی ہیں جو میں روزانہ دیکھتا رہتا ہوں مسلمانوں کے درمیان میں، کہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنے میں شرم محسوس کرتے ہیں۔ تو آپ جو ماشاءاللہ برقع پہنتی ہیں، یہ برقع پہننا خود یہ اعلان ہے کہ آئی ایم اے مسلم گرل، اور اگر کوئی آپ کو برقع اتارنے کے لیے کہے اور آپ اڑ جائیں کہ نہیں ہم برقع نہیں اتارتے، ہمارا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، یہ ہماری آئیڈینٹیٹی ہے، یہ ہماری نشانی ہے، یہ ہماری پہچان ہے، تو وہاں آپ اپنے عمل سے یہ بات ظاہر کر رہے ہیں کہ آئی ایم پراؤڈ ٹو بی اے مسلم گرل، آئی ایم پراؤڈ ٹو بی ان پردہ، آئی ایم پراؤڈ ٹو بی ان برقع، یہ میں اتار نہیں سکتی۔ اب امتحانات میں کبھی کبھی اتفاقاً ایسا ہوتا ہے کہ کسی سینٹر پہ کچھ سرفرے لوگ آ جاتے ہیں، چیکنگ کرنے کے نام پہ برقع اترواتے ہیں، اور الحمدللہ اس گئے گزرے زمانے میں ابھی بھی انڈیا کے اندر ہم برقع پہن کے ہر کام کر سکتے ہیں، امتحان بھی لکھ سکتے ہیں، کالج بھی جا سکتے ہیں، اسکول بھی جا سکتے ہیں، جاب بھی کر سکتے ہیں، اور اچھے سے اچھے بڑے سے بڑے پوسٹ پہ بھی آپ اپنی خدمات انجام دے سکتے ہیں برقع پہن کر، برقع اتارنے کی ضرورت نہیں۔ اس میسج کو اچھی طرح اپنے ذہن میں بٹھا لیجیے کہ آپ جتنا بھی آگے بڑھیں، برقعے کے ساتھ، پردے کے ساتھ آپ آگے بڑھ سکتے ہیں، آپ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اور ایگزامینیشنز کا جہاں تک معاملہ ہے، پورے گورنمنٹ ایگزامینیشنز کے رولز میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ کسی بھی لیڈیز کو، مسلم لیڈیز کو، مسلم گرلز کو اگر چیکنگ کرنا ہے تو صرف لیڈیز ہی چیک کر سکتے ہیں، الگ سے لے جا کے کسی روم میں ان کو لیڈیز ہی چیک کر سکتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اگر وہ برقع پہن کے ایگزام لکھنا چاہتے ہیں تو ان کو برقع پہننے کا پورا پورا پرمیشن ہے، یہ گورنمنٹ کے رولز ہیں، اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے۔
ابھی دو سال پہلے یہیں آپ کے قریب میں وکاس اسکول میں ایک واقعہ پیش آیا. ایس ایس سی ایگزام کے دوران لڑکیوں کو برقع اتار کے لکھنے کے لیے کہا گیا. مجھے معلوم ہوا تو شام میں جیسے مجھے پتا چلا واٹس ایپ پہ میں نے اپنے ٹیچرز کے اور ہمارے آفیسرز کے گروپ میں یہ میسج دیا کہ بھئی ہے سو اینڈ سو سینٹر نمبر پہ ایسا برقع اتارنے کے لیے کہا گیا ہے مسلم گرلز کے لیے. تو فوری آدھے گھنٹے کے اندر ڈی او کے نئے انسٹرکشنز پورے آفیسرز کو ایشو ہوئے کہ کسی بھی سینٹر پہ مسلم گرلز کا برقع نہ اتارا جائے. اور میں چھ بجے میسج دیا, ساڑھے چھ تک میرے پاس ڈی او کے نئے انسٹرکشنز پہنچے. تو گورنمنٹ اور ڈپارٹمنٹ ہمارا ساتھ دیتے ہیں, اس لیے ہم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بات میں خاص طور سے آپ سے اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ کبھی کبھی ہمارے معصوم لڑکیاں جو کسی آرگنائزیشن سے وابستہ نہیں ہیں اور دنیا کے ماڈرنائزیشن سے جو افیکٹڈ ہیں متاثر ہو جاتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ارے نہیں بھائی اب یہ تو اسکول تھا, یہاں پہ برقع پہن لے کے آ گئے, وہاں گئے تو کیا ہوتا ہے کہ بول کے خود ہی برقع اتار کے چلے جاتے. تو ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ برقع پہن کے جانا چاہیے. خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بات ہمارے سامنے آ گئی, ایسا کوئی واقعہ پیش آ گیا, اگر کوئی بدتمیزی سے پیش آیا تو فوری اپنے آرگنائزیشن کو انفارم کیجیے. جماعت اسلامی, ایس آئی او اور جی آئی او کے بہت ہی ایکٹیو ممبرس ہیں, بچے ہیں جو فوری ایکشن لیتے ہیں, سینٹر پہ پہنچ جاتے ہیں اور وہاں کے مینجمنٹ سے بات چیت کرتے ہیں, ان کو کنوینس کرتے ہیں. کوئی اس میں ٹینشن کی کوئی گڑبڑ کی ضرورت نہیں ہے, جسٹ انفارم کیجیے آپ اور انشاءاللہ آپ کی مدد کے لیے ہر طرف سے تحریک چلائی جائے گی. اور چند منٹوں میں, گھنٹوں کی بھی ضرورت نہیں ہے, انشاءاللہ کمیونیکیشن اتنا عام ہے کہ چند منٹوں کے اندر آپ کا پرابلم سالو ہو سکتا ہے. لیکن اصل بات کیا ہے کہ ہم خود بھی اویئر رہیں اور وہاں پر ان کو کنوینس کرنے کی کوشش کریں. اگر وہ کنوینس نہ ہوتے ہوں تو فوری اپنے ساتھیوں کو انفارم کریں تاکہ اس سلسلے میں آپ کی ہیلپ کی جا سکے. اور جہاں تک تعلیم کا معاملہ ہے اور تعلیم کے ساتھ ساتھ اسلام پر عمل کرنے کا معاملہ ہے, یہ دونوں چیزیں بہت ضروری ہیں. عمل بھی ضروری ہے اور تعلیم بھی ضروری ہے. جہاں تک معاملہ ماڈرن ایجوکیشن کے ساتھ آگے بڑھنے کا ہے, میرے اپنے ایکسپیرینس میں یہ بات آئی ہے کہ جو لوگ ماڈرن ایجوکیشن کے ساتھ دین کا کام کرتے ہیں وہ زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں, زیادہ اویئر ہوتے ہیں, اسلام کی بھی تعلیم کو زیادہ صحیح سمجھتے رہتے ہیں. اور جو ماڈرن تقاضے ہیں دنیا کے بھی اور اسلام کو لے کے چلنے کا جہاں تک معاملہ ہے, اس کو جس اچھی طریقے سے ماڈرن ایجوکیٹڈ پرسن سمجھ سکتے ہیں, اتنی اچھی طریقے سے صرف دینی تعلیم حاصل کرنے والے نہیں سمجھ سکتے. کیونکہ ہمارے دینی بھائی جو ہوتے ہیں مدارس میں اور دارالعلوم میں, جامعات میں پڑھنے والے لوگ, وہ لوگ دنیا کے تقاضوں سے یا تو واقف نہیں ہوتے یا پھر نئے علوم سے ان کو واقف نہیں رکھا جاتا. ایک تو انگلش نہیں آتی, پھر سائنس کے جو ریسرچرس ہیں وہ ان کے سامنے نہیں ہوتے, صرف قرآن حدیث پڑھتے ہیں. تو ان کی سوچ بہت لمیٹڈ ہوتی ہے, نیرو ہوتی ہے, واسٹ نہیں ہوتی وہ. اور ایک اس میں پرابلم کیا ہے کہ ان کو بہت پرانے لوگوں کے بکس پڑھائے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ نئے مسائل کو نہیں سمجھ پاتے اور قوم کی صحیح رہنمائی نہیں کر پاتے. ہاں, جو علماء ماڈرن تقاضوں کو سمجھتے ہیں اور باہر نکلتے ہیں, نئی دنیا کو دیکھتے ہیں اور یہاں کے حالات سے واقف ہیں سائنس کے بارے میں اور ماڈرن ایجوکیشن کے بارے میں, جن کو معلومات ہوتی ہے, وہ لوگ صحیح قوم کو گائیڈ کرتے ہیں. لیکن اکثریت ایسی نہیں ہے, میجورٹی جو دینی مدارس کے پڑھنے والوں کی ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے. تو اس لیے ہوتا یہ ہے, جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے جو کام کیا, ذاکر نائک صاحب نے جو کام کیا, اور اس طریقے کے دوسرے جو اسکالرس ہیں جو امریکہ میں, یوروپ میں جو اس وقت کام کر رہے ہیں, وہ زیادہ تر ان کا بیس اور ان کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ ماڈرن ایجوکیشن ہے. تو ماڈرن ایجوکیشن کے بعد جو لوگ دین کے کام میں آگے بڑھتے ہیں وہ تیزی سے آگے بڑھ جاتے ہیں. اور نئے لوگوں کے ذہن کو بنانا, ان کے دین اور اسلام کی حفاظت کرنا, ان کے عقائد کی اصلاح کرنا, ان کے اعمال کی اصلاح کرنے کے بارے میں یہ لوگ جو کام کر سکتے ہیں, دوسرے علماء وہ کام نہیں کر پاتے. تو اس لیے میں ایسا سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کی یہ زیادہ ذمہ داری ہے, اور خاص طور سے بینگ اے گرل, بینگ اے لیڈی, آپ لوگ
اپنے گھر کو اپنی فیملی کو سدھار سکتے ہیں، اسلام پر قائم رکھ سکتے ہیں۔ یہ بات صرف کہنے کے لیے نہیں ہے، آپ لوگ بھی تو اپنی فیملی میں لائف گزار رہے ہیں، آپ اپنے گھر میں دیکھیے امی اور ابا کے درمیان میں، تو آپ دیکھیں گے کہ گھر میں جو کام ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ ایک آدھ مثال میری بات کے خلاف بھی ہو، لیکن میجورٹی ایسی ہوتی ہے کہ گھر میں ہر کام ماں کی مرضی سے ہوتا ہے، ماشاءاللہ بچے ماں کی سنتے ہیں اور گھر کے افیئرس جو اچھی طریقے سے ماں ڈیل کر سکتی ہے۔ فادر چونکہ زیادہ تر باہر رہتے ہیں اور جاب وغیرہ کی ان کی جو ذمہ داریاں ہیں، اس کی وجہ سے وہ گھر کے پرابلمز کو پوری طرح سالو نہیں کر پاتے، تو اس لیے اگر کوئی ماں دیندار ہو، گھر کی عورت اگر دیندار ہو، تو پوری فیملی دیندار ہو سکتی ہے۔ یہ ایک بہت صحیح فیکٹ ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ ہاں البتہ باپ مشورہ دے سکتا ہے، ماں باپ سے مشورہ لے کر کام کر سکتی ہے، اگر باپ دیندار ہے اور ماں دین پر چلنا چاہتی ہے تو باپ کی بات مانے، اور اگر خدا نہ خواستہ ماں دیندار نہیں ہے، عورت اگر دیندار نہیں ہے، باپ چاہے کتنا ہی دیندار کیوں نہ ہو، کتنا ہی دین کا کام کیوں نہ کرتا ہو، لیکن عورت دیندار نہیں ہے تو گھر دین کے اندر آنا بہت مشکل ہے اور ہو سکتا ہے کہ ناممکن ہو جائے۔ اس لیے بینگ لیڈیز اور اسٹوڈینٹس، جو گرل اسٹوڈینٹس ہیں، وہ لوگ اپنے آپ کو دین کے جماعتوں سے وابستہ رکھیں۔ جی آئی او سے آپ وابستہ ہیں، میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، یہ بہت غیر معمولی تنظیم ہے، اس میں آپ اپنے دین کی، ایمان کی، اپنے اخلاق کی، اپنے ایجوکیشن اور تعلیم کو صحیح ڈائریکشن دینے کی، یہ ساری چیزوں کی آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے، اور یہاں سے آپ کا ذہن بھی بنتا ہے، دین اور ایمان بھی بنتا ہے، آگے لائف میں آپ کو کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اس کی ساری آپ کو گائیڈنس یہاں سے مل سکتی ہے۔ تو آپ ان اجتماعات میں پابندی کے ساتھ شریک ہوتے رہیے، اور جو کچھ سنیں اس کو ہمیشہ یاد رکھنے کی کوشش کیجیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آئے اور تھوڑی دیر گئے تھے بھائی اجتماع میں، پھر اجتماع سے آتے ہی وہ باتوں کو بھول گئے خدا نہ خواستہ، اور پھر اس کے بعد کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اجتماعات میں تو جاتے ہیں پابندی سے، لیکن وہ اجتماع کی کوئی بات کو یاد بھی نہیں رکھتے اور اس پر عمل کرنے کی کوئی کوشش ان کی نظر نہیں آتی، ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں بعض، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ہم جو سنیں اور جو کچھ یہاں باتیں کہی جاتی ہیں، چاہے میں کہہ رہا ہوں یا آپ کے دوسرے اسپیکرز کہہ رہے ہوں، لیڈیز میں سے ہوں، جینٹس میں سے ہوں، جو بھی ہوں، ان کی بات کو آپ غور سے سننا اور یاد رکھنا، اور کوئی نہ کوئی ایک بات تو اسی ذہن میں بٹھا لینا کہ ہمیشہ اس کے اوپر عمل کرتے رہنا چاہیے۔ ہم بھی اپنے اسٹوڈنٹشپ کے زمانے کے بہت ساری باتوں کو یاد رکھتے ہیں، اور اپنے جو ٹیچرس تھے، لیکچررس، پروفیسرس تھے، ان کو یاد رکھتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ یہ دنیا میں ہر فیلڈ میں آپ کو اچھے بھی لوگ ملیں گے، دیندار بھی ملیں گے، بے دین لوگ بھی ملیں گے، اور کالج میں، اسکول میں تو آپ کو دونوں طریقے لوگ ملیں گے۔ اسکول میں، کالج میں تو آپ کو زیادہ تر لیکچررس، ٹیچرس ایسے ہی ملیں گے جو دین سے وابستہ نہیں ہے، اور کبھی نان مسلم سے آپ کو سابقہ پڑ گیا تو بعض نان مسلمس مسلمانوں کی، اسلام کی عزت کرتے ہیں، اور بعض ایسے بھی ملتے ہیں جو کسی نہ کسی طریقے سے اسلام کا مذاق اڑانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے ہم کو بھی سابقہ پڑا، اور ہم جو ہے بہت سلیقے کے ساتھ، ادب کے اندر رہتے ہوئے، احترام کے ساتھ ان کو یہ بات بتانے کی کوشش کرتے رہے کہ آپ کے جو خیالات اسلام کے بارے میں ہیں وہ آپ کی اسٹڈی نہ ہونے کی وجہ سے، اگر آپ اسلام کی اسٹڈی کریں اور فیکٹس فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں تو آپ اس طرح کی گفتگو نہیں کریں گے۔ ایک ہمارے بی ایڈ کے دوران میں ہمارے ایک لیکچرر تھے فلاسفی کے، وہ ان کو ہم دیکھتے تھے کہ اکثر مسلمانوں، اسلام اور اسلامی کلچر کے خلاف بولنا ان کی عادت تھی، تو ہر کلاس میں تقریباً ہم اٹھ کے ٹھہر جاتے تھے اور ان سے کافی دیر تک ڈسکس کرتے رہتے تھے، تو بعض وقت وہ مانتے بھی تھے اور بعض وقت نہیں بھی مانتے تھے، لیکن ہوتا یہ تھا کہ کم از کم ان کو اس بات کا احساس ہوتا تھا کہ مسلمانوں میں بھی اسلام کے بارے میں اویئرنیس ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم جو بولے وہ اسٹوڈنٹ سن لیں اور چلے جائیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ لوگ اپنا ڈیفنس کر سکتے ہیں اور ان کو بھی اپنے مذہب کی اسٹڈی ہے۔ تو اگر ہم کو مذہب کی اسٹڈی ہے اور ہمارا ذہن اسلامی بنا ہوا ہے تو ہم جو ہے ایسے لوگوں کو فوری طور پر کنوینس بھی کر سکتے ہیں، جواب بھی دے سکتے ہیں۔ ہدایت تو دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے،
اللہ تعالیٰ نے ہدایت اپنے قبضے قدرت میں رکھی ہے. ہمارے اوپر جو ذمہ داری ڈالی ہے وہ صرف بات پہنچا دینا ہے. وما علینا الا البلاغ, ہمارے ذمہ صرف بات پہنچا دینا ہے. تو بات پہنچانا بھی ایک چیز ہے, اور ایک چیز ہم چونکہ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں عام طور پر تو ہم صرف ڈیپینڈ کر سکتے ہیں. جب آپ بڑے ہو جائیں گے اور بڑوں کے کام سے جڑ جائیں گے تو اس وقت آپ جو ہے بات پہنچانے کا اور تبلیغ کا اور پروپگیشن آف اسلام کا کام اور زیادہ بڑھ چڑھ کر کر سکتے ہیں. لیکن فی الحال بینگ اے اسٹوڈنٹ آپ اپنے بڑوں کو سمجھانا مشکل ہوتا ہے. اسی طرح گھروں میں بھی یہ معاملہ پیش آ سکتا ہے کہ ہمارے فیملی ممبرس میں, ریلیٹیوز میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آ کر ہم کو مذہبی ٹریک سے ہٹانے کی بات کرتے ہیں. ارے ابھی یہ جو چھوٹی سی بچی ہے اس کو کیوں برقع پہنا رہے ہیں, ارے کیا اس کو بیکورڈ بنا رہے ہیں, ارے کیوں جا رہے بیٹے وہ جماعت میں, اس طرح کی باتیں کرنے والے بھی لوگ آپ کو ملیں گے, اپنے ریلیٹیوز میں بھی ملیں گے. تو ایسے لوگوں کے ساتھ بھی ہم کو بہت سلیقے کے ساتھ ان کو کنوینس کرنا چاہیے. اگر وہ ہم کنوینس نہیں کر پا سکتے ہیں تو پھر ہم کو خاموشی اختیار کر کے اپنے دل کو اطمینان دلانا ضروری ہے کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ صحیح ہے, ہم اسلام پر عمل کر رہے ہیں, الحمدللہ اللہ تعالی ہم کو اجر دے گا. اب یہ لوگ جو ہم کو غلط قسم کی باتیں کرتے ہیں, کامنٹس پاس کرتے ہیں, نام رکھتے ہیں, تو ایسے لوگ ہم کو ہر جگہ ملیں گے, اپنے جان پہچان میں بھی ملیں گے, اسکولس میں, کالجز میں بھی ملیں گے, اس سے ہم کو متاثر ہونا نہیں. ایک چھوٹی سی ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں. ایک بچہ ہے, چھوٹا سا ہے, وہ ٹوپی نہیں پہنتا. اس کو اگر ٹوپی پہننے کے لیے کہا جائے تو بولتا ہے سر وہ میں ہمارے اسکول میں بچے مذاق اڑاتے ہیں اس لیے میں ٹوپی نہیں پہنتا. حالانکہ ٹوپی پہننا کوئی بہت ضروری کام نہیں ہے, لیکن جسٹ آپ امیجن کیجئے کہ اگر کوئی ٹوپی اس نماز کی ٹوپی پہنا ہوا ہے تو فوری آپ پہچان سکتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے. لیکن کیوں نہیں پہنتے, بولتا شرماتا ہے, بچے ستاتے, بچے بناتے بولتا. اور ہم اگر اس کو بولیں کہ دیکھو بیٹے یہ جو ماڈرن لباس جس میں آپ اس کی سطر نہیں چھپ سکتی ہے اور آپ نماز طریقے سے نہیں پڑھ سکتے ہیں, طہارت اچھی طریقے سے نہیں لے سکتے ہیں, یہ آپ مت پہنیے, تو وہ اس کو اس وقت شرم محسوس نہیں ہوتی. یعنی اسلامی بات کرنے پر شرم محسوس نہیں ہوتی, دوسرے لوگ جو اسلام کے خلاف مذاق اڑاتے ہیں اس میں شرم محسوس ہوتی, وہ فوری چھوڑ دیتا. تو ایسی کوئی صورتحال اگر ہم کو پیش آ جائے تو پھر ہم کو نہیں, اس سے رکنا چاہیے. اور ایک بات برقعے کے سلسلے میں یہ بھی عرض کر دوں کہ فی الحال برقعوں میں ایک ایسے برقعے بھی چل رہے ہیں جو بہت زیادہ لمبے ہیں. جب خواتین چل رہے ہیں سڑکوں کے اوپر تو پوری جھاڑو دیتے ہوئے جا رہے ہیں, اور یہ فیشن ہے, برقعوں میں بھی فیشن چل رہا. نہیں, برقع فیشن کے لیے نہیں پہنا جاتا, اسی طرح اس کی فٹنگ, اس کے ڈیزائن وغیرہ بھی انتہائی غیر اسلامی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے لوگوں کے بارے میں کہا ہے کہ بہت ساری مرد اور عورتیں ایسی ہوتی ہیں جو لباس پہننے کے باوجود ننگے ہوتے ہیں. اسی طرح آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے برقع پوش خواتین بغیر برقعے کے نظر آ رہی ہیں, برقع پہنے میں, لیکن ان کا برقع اتنا زیادہ اٹریکٹیو ہے کہ برقع نہیں پہنتے تو لوگ اس طرف اٹریکٹ نہیں ہوتے تھے جتنا برقعے کی وجہ سے. تو برقع سیدھا سادہ ہونا چاہیے, اور اس کے اندر وہ پیٹرن, وہ کلر, وہ ڈیزائن, وہ چمکیوں کے کام جس کی وجہ سے لوگوں کی نظریں اس طرف متوجہ ہو رہی ہیں, وہ برقعے کے مقصد کو ختم کر رہے ہیں. تو اس میں بھی احتیاط کی ضرورت ہے, سیدھا سادہ برقع ہو, اور برقع ٹخنوں تک ہونا چاہیے. اب نیچے ایڑیوں کے نیچے ہیل کی سینڈل پہننے کے بعد بھی پوری سڑک پہ جھاڑو دیتے ہوئے جائیں, اور اس سے صرف جھاڑو دیتے ہوئے جانے کا مقصد نہیں ہے بلکہ سڑک پر لگی ہوئی ساری غلاظتیں اور گندگیاں آپ کے برقعے یا لباس کو لگ رہی ہیں, جس کی وجہ سے وہ پاک نہیں رہتا, اور وہ پاک نہیں رہا تو پھر آپ نماز کیسے پڑھ سکتے ہیں؟ پھر وہ گندگی برقعے سے ٹرانسفر ہوتے ہوئے آپ کے کپڑوں تک آ سکتی. تو اس لیے برقع پہننے میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے. اس طرف توجہ میں سمجھتا ہوں خواتین مقررین اگر وہاں آئیں, آپ کے اسپیکرس اگر وہاں آئیں, تو ان سے بھی میری خاص طور سے ادب گزارش ہے کہ اس طرف آپ جو ہے خواتین کو, لڑکیوں کو توجہ دلاتے رہیں, مستقل توجہ دلانے کی ضرورت ہے. ہوتا یہ ہے کہ ایک بار برقع سلا لیں تو ڈیڑھ دو سال تک وہ چلتے رہتا, وہ ویسی چلتا, اس کو پھر آلٹر کراتے بھی نہیں اور ویسی پہن کے پورا ٹائم گزار دیتے ہیں, اور کئی نمازیں اس سے متاثر ہو جاتی ہیں, کئی مرتبہ گندگی میں ملوث ہو جاتے ہیں, اس کی برائیاں ہی برائیاں ہیں. تو بہت زیادہ لمبا بھی نہیں ہونا چاہیے, اور بہت زیادہ فکس نہیں ہونا چاہیے, بہت زیادہ اٹریکٹیو اور اس کے اوپر کام چمکیاں وغیرہ نہیں ہونا چاہیے, یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے. برقع اس لیے پہنا جاتا ہے کہ اس کے ذریعے سے عورت اپنے آپ کو چھپا سکے. عورت کا لفظ ہی ہے چھپی ہوئی کا, اس کا میننگ ہے.
عورت کا اگر ڈکشنری اور لٹری میننگ آپ دیکھیں گے تو وہ ہے چھپی ہوئی چیز. یہ عورت کا لفظ قرآن میں بھی آیا, عورت النساء کا ایک جگہ اللہ تعالیٰ. تو عورت کا مطلب خود چھپانے کا ہے, اس لیے چھپانے کے لیے برقع پہنا جاتا ہے, اپنے آپ کو ایکسپوز کرنے کے لیے برقع نہیں پہنا جاتا. اس کا بہت خیال رکھنا چاہیے, چاہے آپ کے پاس برقعے باہر سے آتے ہوں یا یہاں پر آپ پہنتے ہوں یا مارکیٹ میں جا کے آپ اس کا سلیکشن کرتے ہوں, تو ایسے برقعوں سے اجتناب کرنا چاہیے. یہ چند باتیں تعلیم کے متعلق, کالج اور اسکول کے اندر جانے کے متعلق, اپنے لیکچررز کے ساتھ بیہیویئر کے متعلق, اور پھر برقعے سے متعلق میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہیں. امید ہے کہ آپ لوگوں کے سمجھ میں آئی ہوں گی, اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کہنے سننے کے ساتھ عمل کرنے کی بھی اللہ تعالیٰ ہم کو توفیق عنایت فرمائے. جو لڑکیاں یہاں پر موجود ہیں ان کو بھی اور ان کے ساتھی سارے طالبات کو اپنے مقصد حیات میں اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے, اور امتحانات میں ان کو بہترین نمبرات سے, بہترین گریڈ سے اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے, اور اس کے لیے خوب محنت کرنے اور قابل بننے کی اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.